سنو اے حسینی نونہالو سنو، ایک بچہ جو چلا رن کو سپاہی بن کر، باپ کے ہاتھوں پہ پیغام الہی بن کر، مقصد سبت پیمبر کی گواہی بن کر، اور یزیدوں کے ارادوں کی تباہی بن کر، بے زبانی کے جو لپٹا ہوا جزدان میں ہے، بے کے نقطے کی طرح دامن قرآن میں ہے، اس کے تیور یہ بتاتے ہیں کہ حیدر ہوں میں، کم سنی کے یہ اشارے ہیں کہ اصغر ہوں میں، مجھ کو تلوار جو مل جائے تو اکبر ہوں میں، دب دبا کہتا ہے عباس دلاور ہوں میں، نہر سے مشک میں بھر لاؤں گا پانی میں بھی، آج حیدر کی ہوں بھرپور جوانی میں بھی، ہرملا دیکھ میری تشنا دہانی پہ نہ جا، مجھ کو کم سن نہ سمجھ اپنی جوانی پہ نہ جا، شمر سے کہہ دے کہ دریا کی روانی پہ نہ جا، دیکھ صحراؤں کو بہتے ہوئے پانی پہ نہ جا، اتنا پیاسا ہوں اگر یہاں نکل جائے گی، القما بھی تیری شولوں میں بدل جائے گی، تاج کیا چیز ہے اور تخت حکومت کیا ہے، یہ دکھانا ہے تمہیں حق و صداقت کیا ہے، بزدلوں کو یہ بتانا ہے شجاعت کیا ہے، اور سمجھانا ہے مفہوم شہادت کیا ہے، سوئے مظلوم جو آئیں گے پلٹ جائیں گے، حشر تک تیر میرے نام سے تھرائیں گے، جنگ کرنے پہ جو آ جائیں تو محشر کر دیں، ریگزاروں کو جو چاہیں تو سمندر کر دیں، بد نصیبی ہو تو پھر جیسا مقدر کر دیں، کوئی بے زر ہو تو ہم اس کو ابوذر کر دیں، کربلا میں بھی نہیں مفلس و نادار ہیں ہم، سب کو معلوم ہے جنت کے بھی سردار ہیں ہم، صبح سے بوئے شہادت مجھے آتی ہی رہی، تشنگی لوریاں دے دے کے سلاتی ہی رہی، مجھ کو جنگاہ کے حالات بتاتی ہی رہی، اور مادر مجھے جھولے میں جھلاتی ہی رہی، مجھ کو بابا کی جو تنہائی کا احساس ہوا، ناگہاں آئی میرے کانوں میں حلمن کی صدا، چین کس طرح سے جھولے میں مجھے آتا بھلا، باپ کے ہاتھوں پہ اس عزم سے میں رن کو چلا، کائنا ہے مجھے ایک آن میں بیعت کا گلا، فتح کرنا ہے مجھے مار کہے کرب و بلا، جنگ کیا چیز ہے حیدر کے دلاروں کے لیے، ایک ہنسی ہی میری کافی ہے ہزاروں کے لیے، جانے کیا کان میں شبیر نے اصغر کے کہا، یک بیک چہرہ معصوم بدلنے بھی لگا، چھت گیا تیر سے ایک آن میں بچے کا گلا، سرخ روح ہو کے وہ پیاسا لب کوثر پہنچا، ہر محرک نے یہ لکھ کر کے قلم توڑ دیا، مسکراتے ہوئے بے شیر نے دم توڑ دیا۔